أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير المعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين على هداة المهديين. سيما بقية الله في العالمين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم، قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسن، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم. قيام قرآن کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں عطیہ سلام پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کے سائے اور اہل بیت علیہ السلام کا جو سائے پر شفقت ہے وہ ہمیں نصیب فرمائے. قرآن سے دور ہمیشہ دین سے دور ہوا کرتا ہے. قیامت کا دن جب آئے گا، ایک چیز جو شکایت کرنے والی ہے ان میں سے قرآن ہے. جس طرح روایت میں یہ ہے کہ 3 چیزیں قیامت کے دن شکایت کریں گی. ایک مسجد شکایت کرنے والی ہے کہ جہاں پہ کوئی نماز نہیں پڑھتا، یا اللہ انہوں نے بنا تو دیا تھا لیکن کیا ہے، کوئی نماز کے لیے نہیں آتا تھا. مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نماز ہی بن نہ سکا. مسجد شکایت کرے گی، فریاد کرے گی قیامت کے دن، یا اللہ کوئی نماز کے لیے نہیں آتا تھا، کوئی عبادت کے لیے نہیں آتا تھا، کوئی دعا اور مناجات کے لیے نہیں آتا تھا. دوسری با عظیم یعنی با عظمت ہیں وہ بھی، علماء شکایت کریں گے اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن، یا اللہ کوئی مسئلہ نہیں پوچھتا تھا، مسئلہ پوچھنے والا نہیں تھا، ہم نے علم سیکھا تھا تاکہ ہم دوسروں کو تعلیم دیں، علم ہم نے حاصل کیا تھا تاکہ نشر کریں، اس مشن آل محمد کو دوسروں تک پہنچائیں، امر آل محمد تک دوسروں کو پہنچائیں، لیکن کوئی پوچھنے والا ہی نہیں تھا، کوئی استفادہ کرنے والا ہی نہیں تھا. لوگ اس قدر دنیا میں غرق ہو چکے یہ استفادہ ہی نہیں ہو رہا ہے علماء سے، یہ بھی شکایت کریں گے قیامت کے دن. اس وجہ سے کہ علمی بارگاہ میں بیٹھنا بذات خود 1 گھنٹہ، جس طرح حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں Only an hour. اگر آپ 1 گھنٹہ ایک عالم کے ساتھ بیٹھیں گے، فرمایا 70 سال کی جو آپ کی عبادت ہے اس سے بہتر ہے یہ. 70 years of worship of اللہ سبحانہ وتعالی، یہ کیا ہے، یہ اس سے بھی بہتر ہے. 70 سال کی جو عبادتیں ہیں،
ان میں سے دن عبادت کے ساتھ گزرے، رات عبادت کے ساتھ گزرے، دن روزوں کے ساتھ گزرے، یعنی اتنی بڑی بعظمت، یعنی علماء کی ساتھ جو گفت و شنید ہے، سوال ہے، مسئلہ ہے، البتہ فضول قسم کے سوال نہ کیا کریں، ان کے ساتھ مذاق نہ کیا کریں، علماء کے کچھ حقوق جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ان کی طرف اشارہ کر کے سر بات نہ کیا کریں، جی ان کے ساتھ اونچی آواز کے ساتھ بات نہ کیا کریں، ان کے عیبوں کی تلاش میں نہ رہا کریں، ورنہ تمہیں علم ملنے والا نہیں ہے دنیا میں کوئی بھی، اگر آپ اس طرح تلاش کریں گے، یہ سوائے معصومین علیہ السلام کا خاصہ ہے کہ جہاں پہ کوئی عیب نہیں ہے، باقی اس دنیا میں سارے کے سارے جتنے بھی بڑے اگر چلے جائیں لیکن کوئی نہ کوئی انسان کو اس میں خامیاں نظر آئیں گی، اور ان کے عیبوں کی طرف مت جاؤ، ان کی خامیوں کی طرف مت جاؤ، ورنہ تم علم سے محروم ہو جاؤ گے، علم تمہیں نہیں ملے، اس وجہ سے کہ اگر تم ڈاکٹروں کے عیبوں کی تلاش میں رہو گے تو صحت سے محروم رہ جاؤ گے، کوئی ڈاکٹر ایسا نہیں ہے کہ جو ہے نا موسٹ پرفیکٹ مین ہو، یہ معصومین علیہ السلام ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے، اس لیے نہ ڈاکٹر کو کبھی معصوم دیکھنا چاہیے کہ یہ معصوم ہے جناب، یہ تو اس طرح غلطی کرتا ہے، دوسروں کو کہتا ہے کہ سگریٹ نہ پیو لیکن یہ خود سگریٹ پیتا ہے، کش لگاتا ہے اس طرح، اس طرح دھواں اڑاتا ہے، آپ سے ایسے جو ہے نا بڑے بڑے کنسلٹنٹ کو دیکھا ہم نے، حیران پریشان، جی آپ ان کے علم سے استفادہ سے محروم ہو جائیں گے. اسی طرح فرمایا کہ تم علماء کے عیبوں کی طرف مت جاؤ، خامیوں کی طرف مت جاؤ، چونکہ تم اگر خامیوں کی طرف جاؤ گے، عیبوں کی طرف جاؤ گے، علم سے محروم ہو جاؤ گے، تمہیں علم نہیں ملنے والا، چونکہ علم اسی کے پاس ہے نا، علم اسی کے پاس ہے، دوائی لکھنا اسی کے پاس ہے، ڈاکٹر کے پاس، لہٰذا تم اگر اس کی طرف جاؤ گے اور اس کی مخالفت شروع کرو گے تو تم صحت سے محروم ہو جاؤ گے. اسی طرح علم چونکہ اس عالم کے پاس ہے، اگر تم اس میں نکتہ چینیاں شروع کر دو گے، اس کے عیبوں کی تلاش اور اس سے نفرت کرنا شروع کر دو، تم علم سے دور ہو جاؤ گے. یہ معصومین علیہ السلام نے طریقہ بتایا، اس وجہ سے سب کو پتا ہے، معصومین علیہ السلام جانتے ہیں کیا ہونے والا ہے، یہ سرائے معصومین علیہ السلام کے، باقی کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس میں جو ہے نا وہ خامیاں نہیں ہیں، خرابیاں نہیں ہیں. بڑی اچھی اسی ٹاپک کے اوپر جو ہے نا وہ کوسچن ہوا، اور آیت اللہ سید محمد باقر حمدانی، میں کافی ان کی خدمت میں، میری کچھ ترجمے بھی ان کی جو ہے نا وہ ہیں، عقائد و نظریات جو ہمارے ترجمہ، اس میں بھی بڑی اچھی خوبصورت جو ہے نا سلسلے میں گفتگو ہے، لیکن چونکہ ظاہر ہے کہ مجھے درس پہ بھی جو ہے نا گفتگو کرنی ہے، تو میں اس سلسلے میں جسے مزید مطالعہ چاہیے تو وہ کتاب ضرور پڑھیں کہ جس میں 80 سے زیادہ کوسچن پہ جواب ہیں، عقائد و نظریات. تیسری جو فریاد کرنے والی چیز ہے قیامت کے دن، وہ کیا ہے؟ قرآن، قرآن مجید، قرآن عظیم، قرآن کریم، اللہ کی کتاب، دا بک آف اللہ سبحانہ و تعالی، دا ہولی بک، اس کی سینکٹیٹی، اس کی تقدس، کوئی بھی آج سے تک یہ چیلنج قرآن کا موجود ہے، ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین. تمہیں شک ہے، تمہیں گمان ہے، اف یو آر ان ڈاؤٹ، اگر تمہیں شک ہے، تمہیں کسی قسم کا کوئی ڈاؤٹ ہے، تو پھر کیا کرو؟ تم اس طرح کی قرآن کی ایک آیت بنا کے لے آؤ، ایک سورہ بنا کے لے آؤ، دا شارٹیسٹ سورہ ان دا قرآن. کیا ہے؟ کون سی ہے؟ سب سے مختصر ترین سورہ قرآن کی کون سی ہے؟ سورہ کوثر ہے، سورہ کوثر، تین آیتیں، چلو تین آیتیں بنا کے لے آؤ. قل ان اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. اہل عرب تم کیا ہو؟
اگر جن و انس بھی مل جائیں کہ ہم اس قرآن کا جواب لے آئیں گے تو وہ بھی اس قرآن کا جواب نہیں لا سکتے. دیٹ از امپوسیبل. کیا ہے؟ ممکن نہیں ہے. سارے جن و انس بھی اگر آپس میں سپورٹ کرنا شروع کر دیں, ایک دوسرے کی حمایت اور ایک دوسرے کی پشتبانی, جی تعاون کریں ایک دوسرے کے ساتھ, ٹھیک ہے جی ہم قرآن کے مقابلے میں ایک اور کلام لے کے آ جائیں گے, قرآن بنائیں گے, نہیں. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا, نہیں ہو سکتا ہے. تم کیا, تمہارا کچھ نہیں. تو یہ قرآن کیا ہے؟ قیامت کے دن شکایت کرے گا, شکایت کرے گا, کمپلین کرے گا, کمپلین کرے گا, فریاد کرے گا, یا اللہ تیری یہ عطا, یہ تیرا کلام. اس وجہ سے کہ جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے, محبت جس کے ساتھ ہوتی ہے چاہتا ہے کہ اس کا خط ہو, اس خط کو پڑھے, چاہتا یہ ہے کہ اس کے ساتھ گفتگو ہو, اس کے ساتھ نشست ہو, اس کے ساتھ ملاقات ہو. اگر ہمیں اللہ سبحانہ و تعالی کے ساتھ محبت ہے تو اللہ نے جن سفرا کو بھیجا ہے ان کے ساتھ بھی محبت ہوگی, جس کلام کو بھیجا ہے اس کلام کے ساتھ بھی محبت ہوگی, جس فرمان کو بھیجا ہے اس فرمان کے ساتھ بھی محبت ہوگی. یعنی کیا ہے؟ ساری اداؤں کے ساتھ اس کے ساتھ محبت ہوگی. قیامت کے دن یہ قرآن شکایت کرے گا, یا اللہ کیا کریں, ہم اسی طرح الماری میں پڑے رہے, ہاں گرد آلو جا گئے ماہ مبارک رمضان, ہاں جی چھاڑو اس پہ گرد و غبار, پڑھنا شروع کر دو جناب, اس کے بعد سارا سال نتھنگ, کچھ نہیں ہے. سارا سال جو ہے نا وہ اسی طرح بیٹھے ہوئے ہیں, اور کوئی جو ہے نا وہ آدمی قرآن پڑھنے, بعض تو نماز ہی نہیں پڑھتے, قرآن پڑھنا تو الگ بات ہے. عجیب ہے, افسوس کا مقام, افسوس. بعض یہ سمجھتے ہیں ہم یورپ میں آ گئے تو بڑا جو ہے نا کمال ہو گیا ہے. بابا نہیں, اگر دین کا تحفظ کرو, اسلام کا تحفظ کرو, یو آر ایمبیسڈر آف اسلام, آپ اسلام کے نمائندہ ہیں. قرآن شکایت کرے گا قیامت کے دن, یاد رکھو شکایت کرے گا قرآن. قرآن سے دور دین سے دور ہوا کرتا ہے. قرآن انقلاب انسان میں پیدا کرتا ہے, انسان کے وجود میں انقلاب پیدا کرتا ہے, انسان کے نفس میں انقلاب پیدا کرتا ہے, انسان کی روح میں انقلاب پیدا کیا کرتا ہے. منقلب ہو جاتا ہے ایک انسان, چینج ہو جاتا ہے, ریولوشن لایا کرتا ہے یہ قرآن انسان کے ضمیر میں. قرآن ہر روز, ہر روز پڑھا کریں قرآن کو. جتنی آپ کو صورتیں یاد ہیں ان صورتوں کو ریویو کیا کریں, اس کو پڑھا کریں. اس وجہ سے قرآن جلدی بھول جاتا ہے. آپ ہر ایک تو ترابیاں نہیں نہ پڑھاتے ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ کہیں گے کہ ہاں جی پھر وہ نہیں, اگر یہ ترابیاں تو ہیں بھی نہیں ہیں, وہ جس طرح سسٹمیٹک انداز کے ساتھ شروع کی ہیں میں ویسے بتا رہا ہوں کہ حضور کے ٹائم پہ بھی نہیں تھی, بعد میں بھی نہیں تھی, اور یہ تو حضرت عمر کے دور میں جو ہے نا اس کا باقاعدہ ان اے سسٹمیٹک وے جو ہے نا وہ لائن اپ کیا گیا, اور ان کو جو ہے نا وہ سیٹنگ ان کی باہر کے بھی ایک الگ. تو آج جو ہماری گفتگو ہے وہ ہے آیہ نمبر 259, اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ جو ہے نا وہ اس لحاظ کے ساتھ کہ اس میں نظریہ رجعت بھی ہے, عقیدہ رجعت بھی ہے, اللہ کی قدرت کاملہ بھی ہے, اللہ کی جو موت و حیات ہے اس پہ بھی ایک پورا نظام جس کو کہا جائے وہ ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالی کس طرح قیامت کے دن مردوں کو زندہ کرے گا, بعثت جو حشر و نشر ہے اس کے اوپر بھی ایک مکمل جو ہے نا وہ دلیل ہے. نبی خدا ہے, اپنی اللہ سبحانہ و تعالی اپنا معجزہ دکھاتا ہے, نبی کو بھی دکھاتا ہے, اور بعض اوقات ایک نقطے کو سمجھنے کے لیے 100 سال درکار ہوتا ہے انسان کو. عمرہا درکابہ بتخانہ می نالد حیات, عمرہا درکابہ بتخانہ می نالد حیات, تاز بزم عشق
یک دانہ اعراض آیت برو. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دید ابر پیدا. یہ وہی ہے اسی کی تقریب جو فارسی کا شعر اب ہوئی ہے، عمرہ درکاب و بت خانمی نالد حیات، تاز بز میں عشق یک دانہ اعراض آیت برو. عمریں گزر جاتی ہیں، عمریں گزر جاتی ہیں، نہیں عمریں گزر جاتی ہیں، تب جا کے شمع محفل میں ایک تاز بز میں عشق یک دانہ اعراض آیت برو. جی دانہ اعراض جو ہے نا وہ صدیوں کے بعد ہی ہوتا ہے. ایک انسان بعض اوقات ایک نقطے کو سمجھے، وہ بھی آپ اس آئے شریفہ میں جو 259 ہے، دیٹ از ویری کروشل، ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری پروفاؤنڈ. آپ اس کی دیکھیں ذرا انداز دیکھیں. او کلدی مر علی قرية وهي خاوية علی عروشها، یا اس شخص کی طرح. آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے والی جو آیت ہے جو حضرت ابراہیم اور نمرود کے درمیان جو مکالمہ اور مناظرہ تھا، جی اس میں بھی معاد کی بات تھی. معاد یعنی دا ڈے آف ریزریکشن، دا ڈے آف روکننگ، دا ڈے آف ججمنٹ. جی اس میں اور بڑا ایک واقعہ جو ہے نا کہا کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وجود کے اوپر جب بات ہو رہی ہے، قدرت کے اوپر جب بات ہو رہی ہے، تو حضرت ابراہیم نے اپنے رب کی جو خصوصیت بتائی ہے وہ یہ بتائی تھی کہ میرا رب وہ ہے کہ جو زندگی دیتا ہے، جو موت دیتا ہے، میرا پروردگار وہ ہے. انہوں نے کہا یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں، یہ کام کون سا مشکل ہے. اس نے ایک آدمی کو باہر سے پکڑ کے لایا، جی وہ زندہ تھا، اس کو مار دیا، کہا یہ مار گیا. ایک جو قیدی تھا، وہ قیدی جسے سزائے موت تھی، اس کو چنوں نے آزاد کر دیا، کہا یہ زندہ ہو گیا. حقیقی معنوں کو مجازی میں لے کر جائیں، جس طرح یہ آج کل آپ دیکھیں کہ وہ یہ جو داعشی اور تکفیری اور وہابی جو مینٹیلٹی ہے وہ بھی اسی طرح، یعنی مطالب میں جو ہے نا وہ دھوکہ دینا یا مطالب میں دھاندلی کرنا، یہ ان کا جو ہے نا وہ طریقہ اور سلیقہ ہوا کرتا ہے، لوگوں کو کنفیوز کر دینا، کنفیوز کر کے پھر جو ہے نا وہ اپنا جو ہے نا مطلب اس کو کرنا. یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی، ہاں جی یہ دیکھیں، یہ جو ہے نا وہ مٹی کو سجدہ کر رہے ہیں، مٹی کو سجدہ کر رہے ہیں. یہ خاکش جو ہوتی ہے مثلا تربت جس کو ہم کہتے ہیں، تربت سید الشہداء، سجدگاہ جو یہ دیکھو سجدگاہ کو سجدہ کر رہے ہیں. بابا سجدگاہ پہ سجدہ کر رہے ہیں ہم، اگر آپ کو کہیں کہ آپ کارپیٹ کو سجدہ کر رہے ہیں، آپ کارپیٹ کو سجدہ کرتے ہو. حضور نے یہ ہمیں کوشچن کرنا چاہیے، آپ کارپیٹ پہ سجدہ کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ حضور نے تو زمین پہ سجدہ کیا تھا، حضور نے تو خاک پہ سجدہ کیا تھا، کوشچن ہمیں کرنا چاہیے. لیکن کیا ہے، کیا ہے، لوگوں کو کنفیوز کرنے کے لیے، لوگوں کو جو ہے نا وہ متردد اور مشوش جو ہے نا کرنے کے لیے یہ کوشچن کیے جاتے ہیں. یہ مغالطہ، اس کو کہتے ہیں مغالطہ ہمارے، کنفیوژن جو ہے نا وہ ایجاد کرنا. یہ جو ہے نا یہ جو نمرودی سوچ ہے، یہ نمرودی سوچ کیا ہوتی تھی؟ نمرودی سوچ یہ ہے کہ کنفیوژن ایجاد کرو. انہوں نے کہا یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں، یہ کون سا اتنا بڑی بات ہے مردے کو زندہ کرنا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا، حضرت ابراہیم نے بہت ہی سمپل وے میں دوسری دلیل جو ہے بحث کے دھارے کو بدل دیا. فرمایا میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے ابھارتا ہے. جی تم اگر اپنے آپ کو خدا کہتے ہو نا، تو سورج کو مغرب سے ذرا ابھار کے دکھاؤ، تم جاؤ. فبوہت الذی کفر. سوچ ہی نہیں سکتے تھے کہ یہ بھی کام ہونے والا ہے، سوچ نہیں سکتے تھے، چونکہ بہت سارے شمس پرست، سورج کی پرستش کرنے والے نے کہتے بات تو جو ہے نا وہ بہت ٹھیک تھی، لیکن کیا ہو گیا اس پہ آ کے سارے فبوہت الذی کفر، یہ سارے کافر کیا ہو گئے، کفران کرنے والے سارے کے سارے مبہوت ہو گئے، ششدر ہو گئے،
سرگردان ہو گئے, سرنگوں ہو گئے سارے کے سارے. اب دوسری وحی ہے, وحی نظری یا جو معاد ہے, یہ جو ابھی گفتگو ہو رہی ہے جی, یہ بات ہو رہی ہے یا اس شخص کی طرح. اس شخص کے مراد جو ہے نا وہ کیا ہے, نام نہیں بتائے گا, نام نہیں بتائے گا. او کل لدی مر علی قریتن, یا اس شخص کی مثال ہے جی, یہ آپ کو کون بتائے گا, حالانکہ نبی خدا کی بات ہو رہی ہے, ہی از دا پروفٹ آف اللہ سبحانہ وتعالی, حضرت عزیر کی بات ہو رہی ہے جی, حضرت عزیر ہی از دا ون آف دا پروفٹ, یہ جو اللہ کے انبیاء میں سے کیا ہیں, حضرت عزیر بھی ہیں, ان کی بات ہو رہی ہے. جس طرح امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تفسیر میں بتایا, اس وجہ سے نام نہ بتا کے, یعنی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب او کل لذی مر علی قریتن, یا اس شخص کی طرح کہ جو ایک بستی سے گزر رہا تھا. اچھا, اب آدمی جو ہے نا وہ کیا ہوتا ہے, بعض اوقات کنایہ کا ہوتا ہے, جس طرح وہ جب ہم لوگ حاشیہ ملا عبداللہ جب پڑھ رہے ہوتے تھے علم منطق کی کتاب, اس میں ایک بڑی اچھی, انہوں نے کہا کہ الکنایہ تو اب لغو میرا تصریح, کنایہ کیا ہے, کنایہ کیا ہوتا ہے, صاف بات کرنے سے جو کنایہ اس میں زیادہ پاور ہوا کرتی ہے, کنایتن گفتگو کرنا, الکنایہ تو اب لغو میرا تصریح, یہ زیادہ اس میں بلاغت ہوتی ہے, زیادہ یہ بلیغ ہوا کرتا ہے, زیادہ اس میں تلمیح ہوا کرتی ہے, بلاغت اس میں زیادہ ہے. انسان جو ہے نا کنایتن جو بجائے اس کے سیدھا پھینکے سیدھا. یہاں پہ بھی نام نہیں لیا گیا, لیکن کہا کہ وہ اس شخص کی طرح کہ جو ایک بستی سے گزرا. اچھا, کون بستی سے گزرا؟ انسان چونکہ اس میں ایک انویسٹیگیشن کا ہوتا ہے, مادہ ہوتا ہے, سوچتا رہتا ہے, جانچ پڑتال جو ہے نا, وہ جو ہے نا انسان کے یہ مائنڈ اسی قسم کا ہے. جس طرح یہاں پہ بچے ہیں کہتے ہیں وائی واٹ از ہیپننگ جی, واٹ اینڈ وائی, واٹ اینڈ وائی جی شروع کرتے رہتے ہیں جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان میں ایک جو ہے نا وہ کیوریسٹی جو ہے, یا مثلا جو اس میں ایک سوچ کا, اس میں جانچ پڑتال کا ایک مادہ جو انسان میں ہے وہ ہوتا ہے کہ اچھا وہ کون ہے کہ جو اس بستی سے گزرا, کون تھا, کون ہے وہ. ایک مختصر سی بریک ہے انشاءاللہ, اس کے بعد ہم حاضر ہو جی.